السلام علیکم جی، روخڑی نیوز کے ساتھ میں ہوں آپ کا اپنا ویر جی۔ آپ کیم خبر سے آگاہ کریں، لاسٹ نائٹ 4 مارچ کی رات کو زیشو جی کا چکوال میں بہت ہی بگ شو ہوا۔ زیشو جی نے بہت ہی شاندار پرفارمنس دکھائی، اس حوالے سے آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں۔ 4 مارچ کی رات کو زیشو جی نے دروگی راجگان چکوال میں لائیو پرفارم کیا۔ دولب بھائی راجہ ارسلان آف فرانس ان کی شادی تھی، مہندی تھی۔ زیشو جی نے بہت ہی کمال کی پرفارمنس دکھائی۔ اس شو میں طاہر خان روخڑی نے بھی شرکت کی۔ روخڑی بردرز نے بہت ہی اچھی پرفارمنس دکھائی۔ روخڑی بردرز پر لاکھوں کی تعداد میں پیسے نچھاور کیا گیا۔ چکوال کے لوگوں نے بہت ہی انجوائے کیا۔ چاچا مانی نے اپنے ڈانس کے ذریعے لوگوں کو انٹرٹین کیا۔ اس شو میں گھوڑے نے بھی بہت ہی اچھی ڈانس کی۔ اس شو کی فل ویڈیو ریکارڈڈ روخڑی پروڈکشن کے آفیشیل کیمرہ مین راؤ افضل نے کی۔ مزید جانتے ہیں اس ویڈیو میں۔ اور میں کمران بھائی، ہماری ملکہ کے لیے سوچا بچ تو خبر بچ تو Thank you.
جی ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، مزید ایسی روکڑی نیوز سننے کے لیے میرے یوٹیوب چینل ویر جی ولاگ کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کلک کر دیں۔ دیکھتے رہیں روکڑی نیوز۔ اللہ حافظ۔